किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पे ये फ्रेशली के जो प्रोडक्ट्स होते हैं ये काफ़ी एक्सपेंसिव मिलते हैं, सब यहाँ इतने के मिल रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नमो व्लॉग एंड वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। और आज जो आपको मैं कहीं दिख रही हूँ कोई कमाल सी जगह पे, ये है अल बाशवात जो है वो। और यहाँ पे आए थे हम थोड़े से काम के लिए, तो सोचा कि क्यों ना आपको एक छोटा सा टूर करवाया जाए बाशवात का। तो चले आ जाएं, आपको दिखाती हूँ कि क्या क्या मज़े की चीज़ यहाँ मिल रही है। ये छत से लेकर नीचे तक तमाम सामान जो है ना वो ओरिएंट गार्डन का है। तो यहाँ पे इसकी तमाम प्रोडक्ट्स मैक्सिमम 11 रियाल की है। मकाती, यकीनन आप लोग चाइनीज़ वगैरह बनाने के लिए सोया सॉस, हॉट सॉस, कोकोनट मिल्क पाउडर, ये सारी चीज़ें मकाती की यूज़ करते हो। फ्रेशली जो कंपनी होती है, ये जो मेरे पीछे आपको दिख रही है फ्रेशली, अच्छी कंपनी होती है और ग्रॉसरी स्टोर पे इसका सामान ठीक ठाक महंगा मिलता है। यहाँ पे मैक्सिमम प्रोडक्ट जो है उसकी प्राइस जो है वो 11 रियाल है। सबके घरों में खाना खाने के लिए डाइनिंग टेबल तो होता ही है, तो डाइनिंग टेबल के जो मैट्स होते हैं वो भी यहाँ पे सब 5-5 रियाल और 10-10 रियाल के मिल रहे हैं। ये देखें कितने कोई प्यारे ग्रीन कलर के मैट्स हैं, और इसमें तो बहुत सारी वैरायटी है। ये जो है ना, ये सब फुट मैट्स हैं, सब 5 और 10 रियाल के हैं। डाइनिंग मैट्स, एक चीज़ जो किचन के अंदर ख़वातीन की इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं जाती, जिसके ऊपर किचन की क्लीनिंग क्लॉथ्स होते हैं, या जो साफ़ी जिसे कहते हैं, जो पकड़ने वाली पतीलियाँ वगैरह पकड़ने की जो कपड़े होते हैं, वो यहाँ पे किस तरह के नहीं मिल रहे हैं। यू नेम इट दे हैव इट। ये देखिए किचन टॉवल, किचन के क्लीनिंग के क्लॉथ्स, जो भी चाहिए आपको, कॉटन डिश क्लॉथ ये। और ये देखें ये कितने काम के होते हैं, कितने के हैं, इतने के हैं। इसमें बहुत सारे डिज़ाइन हैं, ये सारे डिज़ाइन हैं, ये सारे, ये देखें छोटे बड़े हर साइज़ के टॉवल हैं। और ये वो होते हैं जो फाइबर क्लॉथ होते हैं ना, इससे किसी भी चीज़ पे निशान नहीं पड़ता अगर आप क्लीन करें तो। मुसल्ले, हर तरह के मुसल्ले यहाँ पे अवेलेबल हैं। मैं फ़िलहाल बहुत जल्दी में हूँ, इसलिए मैं आपको पूरा बाशवात नहीं दिखा सकती। इनफैक्ट आज तक मैं पता नहीं कितनी दफ़ा बाशवात आई हूँ, लेकिन मैं कभी भी, मुझे कोई ना कोई तशनगी रह जाती है। ऐसा लगता है कि मैं पूरा बाशवात दिल से नहीं घूमी हमेशा। तो एक दिन ऐसा निकालेंगे जिस दिन मुझे भी तसल्ली हो और आपको भी मैं पूरा बाशवात अच्छे तरीके से दिखा सकूं कि कितना प्यारा है। आप देख सकते हैं क्या सामान है ऐसा जो यहाँ नहीं मिलता। ऐसा कोई सामान नहीं है जो नहीं मिलता यहाँ पे, मतलब छोटा छोटा घर की ज़रूरतों का जो भी सामान होता है वो सब यहाँ मिलता है। मान मेरा कैश काउंटर पे वेट कर रहे हैं, मैं उनके पास जा रही हूँ, निकलते हैं। आज पता नहीं कौन सा दिन है, लेकिन मान को कोई काम थे 3-4, तो वो शाम से बाहर थे और मैं थोड़ा घर पे बिज़ी थी। तो उन्होंने मुझे बोला था कि जब तुम फ्री हो जाओगी तो तुम जो है मुझे ज्वाइन कर लेना। तो मैंने मंगाई है करीम, और अब हम फटाफट से चलते हैं। और कहाँ है मान, ये आपको वहाँ चल के पता चलेगा। तो फटाफट चलें, बाहर गाड़ी वेट करिए। और चूँकि करीम में जा रहे हैं तो मास्क लगाना तो बहुत ही ज़रूरी है। सलाम अलैकुम। मैं आ चुकी हूँ गाड़ी में और अब हम निकल गए। मान से मिलेंगे थोड़ी देर बाद। الاتجاه نحو اليمين ثم الاتجاه نحو اليسار قليلا। मैंने आके मान और आप ही को ज्वाइन कर लिया है। लाइट ब्राउन दे दो। नहीं 15 नहीं 10 पीस 10 पीस। हाँ
یہ ہم کسی رگ کی دکان پہ آئے تھے. یہاں پہ اتنے پیارے پیارے رگز مل رہے ہیں, قالین, اور یہ بالکل باشوات ہے. اس کے سامنے یہ دکان ہے اور یہ 150 ریال کے اتنے پیارے ماشاءاللہ یہاں رگز مل رہے ہیں. یہ ڈفرینٹ ڈیزائن. اصل میں ہمارے پاس ٹائم بہت شارٹ ہے. یہ میں شغل میں ادھر ادھر شاپس ایکسپلور کر رہی ہوں. مان جو ہے وہ یہاں پہ گدے لے رہے ہیں. یہ کیسے ہیں گدے مان؟ بہترین ہے. یہ فوم والے گدے اگر آپ کو اچھے چاہیے تو یہاں پہ 30 سے 40 ریال کی رینج میں مل رہے ہیں اچھے گدے. باشوات کے سامنے یہ دکان اور یہ وہ رگ والی دکان. باشوات کے باہر ایک بطاطس والے انکل ہیں, بلیرا اور بطاطس ملتا ہے ان کے پاس. اتنے کوئی فٹ بطاطس ہوتے ہیں نا, فرینچ فرائز. میں ان سے وہ بطاطس لینے آئی ہوں, ابھی فرائی ہو رہے ہیں. گڈ مارننگ گائز. آفٹرنون ہے, ویسے مارننگ نہیں ہے, لیکن آج ہماری صبح جو ہے وہ تھوڑا سا لیٹ ہوئی ہے. انفیکٹ مان تو ابھی بھی سو رہے. میں جلدی سے سو کے اٹھ گئی ہوں کیونکہ مجھے کوکنگ کرنی ہے. مجھے بنانا ہے قیمہ. تو ابھی میں ڈیسائیڈ کر رہی ہوں کہ میں قیمہ مٹر بناؤں, قیمہ شملہ مرچ بناؤں یا قیمہ آلو بناؤں. تو دیکھتے ہیں کہ میں کیا بناتی ہوں. سوچا آپ لوگوں کے ساتھ ریسیپی شیئر کروں. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو قیمہ آلو بنانے کے انگریڈینٹس بتا دیتی ہوں. زبردست سے سمپل سے انگریڈینٹ اور بہت ہی یمی قیمہ آلو بنتا ہے. تو فٹافٹ سے چلتے ہیں اور آپ کو اپنے انگریڈینٹس بتاتی ہوں. اور ہاں, فائنلی ہم نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا کہ ہم قیمہ آلو بنا رہے ہیں. تو قیمہ آلو بنانے کے لیے سب سے مین انگریڈینٹ جو ہمارے پاس ہونا چاہیے وہ ہے قیمہ. 1/2 kg قیمہ ہے اور یہ 2 میڈیم سائز کے آلو ہیں جنہیں میں نے اچھے سے کاٹ کے اور دھو کے رکھا ہے اور چھوٹے کیوبس کاٹے. 2 میڈیم سائز کی انین ہے, اسے میں نے تھنلی سلائس کیا ہے. 2 میڈیم سائز کے ٹومیٹو ہیں, اسے بھی میں نے چھوٹا چھوٹا کیوبس میں کاٹ کے رکھا ہے. اور یہ ہیں وہ اسپائسز جو کہ قیمہ آلو میں جائیں گے. بہت سمپل سے, ہم جو ہیں وہ بہت زیادہ لو اسپائسی کھانا کھاتے ہیں. تو مرچیں, یہ صرف 1/2 ٹی اسپون مرچیں ہیں. 1 ٹیبل اسپون کے قریب ثابت گرم مسالہ ہے. 1/2 ٹی اسپون سالٹ ہے. یہ ٹکا مسالہ ہے, آپشنل ہے, اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو نہیں ڈالیں, پھر بھی بہت اچھا بنے گا. بٹ تھوڑا سا ایڈیشنل فلیور کے لیے میں نے اس کے اندر 1/2 ٹی اسپون ٹکا مسالہ ڈالا ہے اور 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر ہے اور 1 ٹی اسپون ہیپ دھنیا پاؤڈر ہے. 2 ٹیبل اسپون کے قریب میں آئل ڈال رہی ہوں. آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ جیسا بھی آپ کھاتے ہیں ویسے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. آئل گرم ہو چکا ہے اچھے سے. اب سب سے پہلے میں اس کے اندر سلائسڈ انین ایڈ کروں گی اور اس کو گولڈن براؤن کروں گی. انین کو گولڈن کرنے کا میرا ایک فنڈا ہے. اس کو گرم آئل میں ڈالیں اور کور کر دیں. 5 منٹ تک وہ بالکل سافٹ ہو جائیں گی. اس کے بعد وہ ایزیلی گولڈن ہو جاتے ہیں. یہ دیکھیں, ثابت گرم مسالہ ڈال دیں گے. پیاز کے ساتھ اس کو فرائی کریں گے. اور ساتھ ساتھ میں کھا رہی ہوں آڑو. اتنا ہی کوئی میٹھا یمی آڑو ہے. اور صبح صبح ایمٹی اسٹمک اگر آپ کوئی بھی ایک فروٹ یا ایک کوئی فروٹ پلیٹر کھاتے ہیں تو وہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. اب ہم اس میں سب سے پہلے قیمہ ایڈ کر دیں. 2 چمچ جنجر گارلک پیسٹ ایڈ کر رہی ہوں, جس میں ہم قیمے کو بھونیں گے تو وہ قیمے کی ایکچوئل جو اسمیل ہوتی ہے گوشت کی وہ ختم کرنے میں بہت مدد دے گا. اور اتنے پیارے پیارے سے آپ لوگ جو ہیں جو یہاں تک ویڈیو دیکھتے ہیں, اور بہت سارے لوگ ہیں جو انالیٹکس میں مجھے شو ہوتا ہے جو صرف ویڈیو آ کے دیکھتے ہیں اور سبسکرائب نہیں کیا ہوا چینل, تو پلیز کیا چلا جائے گا آپ کا, چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اور اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کو ملیں. یہ والے سارے اسپائسز ڈال دیں گے اور یہ جو ٹومیٹو ہیں یہ ڈال دیں گے. پھر سے اس کو مکس کریں گے اور کور کر کے ٹومیٹو گلنے تک کا اور قیمہ بھننے تک کا ویٹ کریں گے مسالوں کے ساتھ. یہ دیکھیں جیسے کہ یہ بھن چکا ہے. آلو ایڈ کریں گے. آلو کے ساتھ تھوڑا سا بھون کے اور پھر جتنا آپ کو پانی رکھنا ہے پانی رکھیں. اب میں نے اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کیا ہے تاکہ آلو گل جائیں, اور مجھے تھوڑا سا شوربا والا چاہیے قیمہ آلو گلنے کا ویٹ کریں گے. اس کو ڈھک کے ہلکی آنچ پہ بالکل آلو گل جائیں گے تو ہرا دھنیا اور ہری مرچیں ایڈ کریں گے اس میں, اور یہ ریڈی ہے. یہ دیکھیں جناب, زبردست سے آلو گل گئے, قیمہ آلو ایک دم ریڈی ہے. بس اس کو گارنش کرنے کے لیے ہم ہرا دھنیا اور ہری مرچیں ڈال دیں گے اوپر سے, اور اچھے سے مکس کر کے
बस इंजॉय करेंगे इसको. सो गाइज ये था मेरा ज़बरदस्त सा व्लॉग. उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा. अगर पसंद नहीं आया तो फिर से कोशिश करूँगी कुछ ऐसा बनाऊँ कि आपको पसंद आए. अगर वीडियो यहाँ तक देखी है और अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दें और लाइक कर दें और शेयर कर दें. बाय बाय.